من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوم لا دي والله پیغام پو عيد مناسبت ہے پن وانا گوندے دے قربان سوس وانا سب سے پہلے گا شکر گزار میں حاجی منظور صاحب افطار کھلی پیا پر عيد گنسی ایتی ہوں ماتا میں ایتی ہوں یا سو میں دیا خوان چا پتا میں دینی ایتی نا ماتا میں نا خوان چا پتا میں حاجی ناقی صاحب وانا گا گوندے کھرے کھرے حاجی منظور بنا ہوں تنجو یا نا خوبصا خرے چک وانا حاجی منظور سی رباق نیس پر رب سنے دی چنمو روش میں خوان روش میں نیتو جو موقعی گا تن네 저는 알아 하이사 야자요 레몬몬 안 알아 빙 아쯔 야옹이 사도 저 알아 줬어 후테소 양가나 참마 토주 와나 이리비아 바이나도 삽 사와나고 양도 보고 고쇼야 삽 와나 양 하잘라도 삽 노칸드나 머세칸드나 아잔나 화잔나 야드나 이거 마살이 삶아인 와나 가야라 야나 토스 이신 고쇼와 완도의 바리는 이리비아 보라 당립 요서에 가세 반지 숨지 이리비아 보시 이리 문화세 가살 좀 모서 تاکہ یہ ایک پو میوں گاما دکھ میں ہیں گا لان دکھ زمیت پین وانا گا خوشیت پین بسم اللہ جو یاں اللہ مدہ ہو سانا خدا زرسد جبرائیل دونا مصفا واہ واہ مرحبا مرحبا گیا تھا Ala mogode dalese Valumi yang ala khoda dalese Maşallah Yang ala madda hosana khoda dalese ajuda sazreba me wa wa mashallah ya ban ya mala so fida zerese wa ya mala mada ho sana khoda zerese wa jibra سابقون زر بيخا بولا تسنا قوم على سيسمعي خدا ترانا زر بجيك ما كده خدا Yang balazese, yang alamataho sana hudazese, Jibrail namu Mustafa zese, yang alana yere ale. Mustafa Zelen.
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وآل پروردگار جو پتنوں ہاں جہاں جہاں جاتے ہیں حج منزل دعا جہاں مسجد ہو جہاں امام بارگاہ ہو جہاں عید ہو مجھے حج منزل کو یاد آتے ہیں جو پتنوں کو غیب ہزار سوئی ایسا ہم ایسا ہم تقسیم تھا خدا خدا خان نمد علی کی دشمنوں کی عاقبت پہچان لو محسن وہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں جاتی میں نے علی کا نام لیا جب جلال میں گھبرا کے میری موت بھی واپس پلٹ گئے والے دی قوم پلنگا مبارکباد چلے چوں گاما سوس جس چیز نے قربانی کیا ہے پروردگارا دے قربانی حصوں نہ ارواح کھولو تھا روک لیا معاف تھا دے نبی خصوص یہ حج منجور صاحب جہاں مجلس ہوتے اے میڈیا والوں دکان بند بیچ تالا تھا ماتم سونو خود ایتھونجو گار غریب کونی جرگے سونو خود ایتھونجو گار جلوچی سونو خود ایتھونجو گار مسلم مسائد خود ایتھونجو وانا خدا وند چپ غری دی خلوص نی ادی دو ہے پروردگار امام زمانہ کھولا طول عمر وچ گیا اللہ کھولا یہاں صحت وچ گیا اللہ دن خان تھو زمین تان تقریب سونا سا جب تک پروردگار کے نظر ہیں کوئی حج منظور کوئی بھی نہیں مٹا سکتا ہے جہاں مشرف کے دور میں اس کو کیا کیا لوگوں نے دھمکیاں دیا لوگوں نے ان کو باتیں بند کیا لوگوں نے کرتا مسل لگا سر دوستوں نے کھلی جگہ مضبوط ہو سکو خدا کھلی کاروبار بولتا کہ سوچ کھلی اولاد کو نام نہیں آسک وانا نہ کھالا یہاں بن چیز رکھ رہا سر جو وانا نہ کھالا بار بار زبین کاکومی دیس نرے دشمن چیتو کیا اللہ علی دو سے کاکومی دیس نرے دشمن چیتو کیا اللہ علی دو سے اس دے پاس تو چک پسے خرچن یری کیا بلا پھڑی دو سے وانا یہاں بھی فکر نہیں ہے منجو صاحب خدا یہاں نم نہ دیو دین بالخصوص کھچا گئے یہاں چل سپا گئے قرآن دازی ات پا گئے ایم ڈی اوال سے آپ کو بڑے یاد کے یہاں یہاں ملب مصروفیت یہ چک پروگرام ہی سمیں یہاں شخص یہ چک وانا گالا تمنا خط دے پروگرام بھی یہاں سے تابان کیوں سبھا ایسی وان یوں نے بھی یہاں سے جوان سال کے بیان قومی بھی یہاں چاہ لالی شوتی مین چاہاں وہ سی مین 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 جو دے وان یوں نے لالی شوت یوں نے لفابہ کو سکتنی کال لفابہ کو سکتنی وہاں چاہتا گن کے بھی چاہاں وہ سی زان پس وہاں تھا مین وان دے واتا وانا گھلے یہاں میں پو خدا کی قسم اتنا تکلیف ہوا کیوں حد نہیں ہے چاہاں مشروع ہوتلی بڑا ہوا بندہ تھا سر مفاقی بجو دے ہم آپ اس کو لگی چھو تو منگا سام تھا ہاجو وانا خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتی ہے خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتی ہے جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتی ہے بہت بہت شکریہ تو خدا یا نم لگی آتا مولا سے